इज्जत का और ईमान कांच का ये पुतला, ये सागर दिल का सुर्ख कमल, लबरेज में है मर से सदा। सब शीशे सागर लालो गोहर, दामन में छुपाए बैठी हूँ। सब शीशे सागर लालो गोहर, दामन में छुपाए बैठी चुटके नखरा शाइन पर तुम इनकी सिफात देखो तो जरा, है जिल जिल इनकी आब वही और जगमग इनकी वही जिया। सब शीशे सागर लालो गोहर, दामन में छुपाए बैठी हूँ। सब शीशे सागर लालो गोहर, दामन में छुपाए बैठी हूँ। पथराओ तो चौमुख उन पर भी, टकराई थी उनसे भी दुनिया। दो निस्वानी बाहों ने मगर देखो हर पत्थर झेल लिया। सब शीशे सागर लालो गोहर। वजूद ज़न से है तस्वीर कायनात में रंग, उसी के साथ से है ज़िंदगी का सोज़े दिलो। औरत का वजूद अल्लाह ताला ने ऐसा बनाया है, ऐसा पैदा किया है कि उसके बग़ैर ये सारी कायनात कुछ भी नहीं। इस कायनात में कोई रंग नहीं, इस कायनात में कोई साज़ नहीं। हम जब छोटे होते हैं तो इस औरत को हम अपनी माँ की शक्ल में देखते हैं, और दुनिया में आंखें खोलने के बाद हमें पहली मोहब्बत अपनी माँ से मिलती है। फिर ये औरत आती है ज़िंदगी में हमारी बहन के रूप में, हमारी बेटी के रूप में, और न जाने कितने ही रिश्ते बखूबी निभाती है। मेरे पास आज आपके लिए, आपसे मिलवाने के लिए ऐसे मेहमान हैं और ऐसी ख़वातीन हैं जिन्होंने पाकिस्तान में हमारे मुल्क का नाम रोशन किया और अपनी मेहनतों के बदौलत हम सब का सर फ़ख्र से बुलंद कर दिया। डाची फाउंडेशन एक ऐसी फाउंडेशन है जो कि आयशा नूरानी साहिबा की इंट्रोडक्शन के लिए ही काफ़ी है। आयशा नूरानी साहिबा ने ये फाउंडेशन 2010 में इस्टेब्लिश की, जिसमें लोकल क्राफ्ट्समैन, आर्ट, हेरिटेज को प्रमोट किया गया, क्योंकि आयशा साहिबा का अपना बहुत ज़्यादा इसमें लगाव था। इसके अलावा NCA में इन्होंने एक लंबा अपनी ज़िंदगी का अरसा जो है वो बतौर विज़िटिंग फ़ैकल्टी अपनी खिदमात अंजाम दी। ये बज़ाते ख़ुद एक आर्किटेक्ट भी हैं और मुसव्विरी में बहुत ही ज़्यादा एक्सपर्टी हासिल है इनको। मैं चाहती हूँ कि मज़ीद वक्त ज़ाया किए बग़ैर मैं आपको इस
इंस्पिरेशनल पर्सनालिटी की तरफ लेके चलूँ। मेरे साथ मौजूद हैं आयशा नूरानी साहिबा। अस्सलाम वालेकुम आपा, कैसी हैं आप? वालेकुम अस्सलाम। आपा बहुत शुक्रिया मुझे अपना वक्त देने का आज के इस खूबसूरत दिन में जहाँ हम औरतों को, ख़वातीन को सेलिब्रेट कर रहे हैं। जज़ाकल्लाह फॉर इनवाइटिंग मी। आपा मुझे ये बताइए कि ये जो सादगी है आपके मिजाज में, जो सादगी है आपकी पर्सनालिटी में, इसको इतनी बड़ी फाउंडेशन के साथ कैसे लेके चल रही हैं आपा? मैं कहती हूँ कि इस दुनिया में झुक के ही रहना चाहिए और अपने मेरा तो ये प्रोजेक्ट हमने डेडिकेट किया अपने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को। बिल्कुल। तो उन्हीं की हम विजन को लेके ये प्रोजेक्ट बनाए। ठीक है। तो अब कोशिश तो हमारी ये है कि हम अपने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जी पर्सनालिटी को जितना अपना सके वो अपनाएं। तो हमारी ये कोशिश है। बिल्कुल बिल्कुल। आपा जब आपने डाची फाउंडेशन का आगाज़ किया उस वक्त आपके जहन में क्या था? क्योंकि अमूमन ख़वातीन जो घरों पे बैठ के हमें देख रही हैं, ज़िंदगी में कुछ ना कुछ करना तो चाहती हैं, मगर उनके पास वो एक स्टार्टिंग पॉइंट, वो एक कौन सी ऐसी सोच होती है जिस पे बस इंसान शुरू कर देता है काम? इत्तेफाक से TV 1 का प्रोग्राम ज़ैद हामिद साहब आए थे। अच्छा। और मैंने कई मतलब 5 साल में सोच रही थी कि इसको कैसे स्टार्ट करूं, क्योंकि जिससे बात करती थी तो वो कहते थे इतना बड़ा काम आप कैसे कर सकेगी। तो मैं वो एक प्रोग्राम उनका देख रही थी। उन्होंने कहा ये वो वक्त है जो आप अल्लाह के लिए जो काम करना चाहते हो कर गुजरो, आप नहीं करेंगे तो अल्लाह किसी और से करवा देगा। मैंने कहा इसके बाद तो मैंने मुड़ना ही नहीं है। फिर हमने दैट वाज द स्टार्टिंग पॉइंट। मैंने कभी मैंने किसी की बात भी नहीं सुननी है, बस मैंने लगे रहना है। बिल्कुल। और आपा बेसिक जो मोटिव था आपके जहन में वो क्या था? मतलब शुरू में तो हम सोच रहे थे वैसे ही आर्ट्स एंड क्राफ्ट्स विलेज बनाएंगे, लेकिन वो हम कहीं जा ही नहीं रहे थे। तो फिर अल्लाह मियाँ ने हमारी नीयतें साफ़ की। तो ये प्रोजेक्ट हमने डेडिकेट किया अपने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जी, और उन्हीं की टीचिंग से हमारे विजन है। तो हम फोकस कर रहे हैं आजकल 4-5 चीज़ों पे। एक तो ये है कि इनकम अर्निंग अपॉर्चुनिटीज़, ठीक है, हमारे जितने भी है ना क्राफ्ट्समैन है, आर्टिस्ट है, एंटरप्रेन्योर्स है, सबके लिए एक प्लेटफॉर्म बन जाए कि वो अपना काम स्टार्ट कर सके। तो कि हम एक भीख मंगी कौम ना बने, हम अपने पैरों पे खड़े हो। आपा बहुत अच्छा लगा आपसे मिलके। अगर आप लोग आर्टिस्ट हैं और कोई ना कोई फ़न जानते हैं तो आप लोग रब्ता कर सकते हैं डाची फाउंडेशन से इंटरनेट पे। और मैं अल्लाह ताला से दुआ करती हूँ कि अल्लाह ताला डाची फाउंडेशन को भी और आप सबके कामों में भी बरकत डाले। थैंक यू सो मच आपा फॉर कमिंग एंड इंशाल्लाह आई विल सी यू अगेन। इंशाल्लाह। अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूँ दुआ मलिक एंड वेलकम बैक। जैसे कि आज हम बहुत ही कामयाब और नामवर पाकिस्तानी ख़वातीन से मिल रहे हैं और उनको सेलिब्रेट कर रहे हैं, तो अभी मैं मौजूद हूँ अज़मत अली बाई के घर में, जो कि एक बहुत ही काबिल और नामवर क्लिनिकल न्यूट्रिशनिस्ट हैं और इसके अलावा PhD कर रही हैं फंक्शनल मेडिसिन पे। ख़ुद असाबी एक स्ट्रोक आने के बाद इन्होंने एक ऐसी दवाई इन्वेंट की जिससे असाबी स्ट्रोक से बचा जा सकता है और असाबी किसी भी किस्म की बीमारी से पहले ही हम अपने आप को प्रिवेंट कर सकते हैं। मैं आके इनके साथ मिली हूँ, इनसे मैंने बातें की हैं और मैं 5 ही मिनट में बहुत कुछ इनसे सीख गई और बहुत कुछ समझ भी गई, मगर मैं चाहती हूँ कि वो सारी चीज़ें मैं आपके साथ भी शेयर करूँ, इसलिए आई वेलकम अज़मत अली बाई। अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं आप? अस्सलाम वालेकुम दुआ, थैंक यू सो मच फॉर दिस लवली इंट्रोडक्शन। यू आर मोस्ट वेलकम, यू आर मोस्ट वेलकम। मुझे बताएं अज़मत कि जो दवाई आपने इन्वेंट की उसको बनाने से पहले आपके जहन में क्या था? व्हाट वाज द पॉइंट दैट मेड यू थिंक कि आई शुड डू इट? जैसे आपने बताया था 6 years ago मैं एक स्ट्रोक से गुजर चुकी थी, फालिज का अटैक हुआ था
and I was completely paralyzed. میں ہل نہیں سکتی تھی, بات نہیں کر سکتی تھی, لکھ نہیں سکتی تھی. So of course I was completely paralyzed, and it really affected my life. And I didn't want other people to go through this, because it's not just me, it is also the family. Right. I had fantastic support systems, good doctors, but it is very, very difficult for the family. So I then decided and made a promise to myself, if I become better, because there was no chance of it, and if I would become better, I would make affordable, good, efficacious medicine for the Pakistani population, and it has to be very affordable. Stroke ایک بہت مہنگا کنڈیشن ڈیزیز ہے جس میں لیبس بہت مہنگے ہوتے ہیں, کیٹ اسکینز, MRIs. So I thought, okay, let me just do something. آپ کو نہیں لگتا عظمت کہ ہماری پاکستانی خواتین کو ابھی بھی بہت ایکسپوجر کی ضرورت ہے ہیلتھ کے حوالے سے, بیکاز وہ بچے پیدا کر رہی ہیں, وہ بریسٹ فیڈ کرا رہی ہیں, وہ کام بھی کر رہی ہیں, ان کو یہ نہیں سمجھ آ رہی, اور ان کے ہسبینڈس کو بھی, ان کے جو آس پاس لوگ رہتے ہیں, فیملی سسٹم کو بھی, کہ ایک عورت کے لیے ہیلتھ کتنی ضروری ہے. I completely agree with you. First of all, we have very poor nutrition habits. Our diets is we're very deficient in vitamin B, vitamin D. سو یہ ساری دوائیاں جو آپ نے بنائی ہیں یہ پاکستانی ڈائٹ کے حساب سے بنائی ہیں. Because the Pakistani population is very deficient in certain vitamins. So اور کون سے وٹامنز ہیں وہ؟ یہ ہے vitamin D3, zinc and B. The B vitamins, which is very good for the nervous اور اگر system. ہم یہ وٹامنز نہیں بھی لیتے, مجھے لگتا ہے, میں ڈاکٹر نہیں ہوں مگر مجھے یاد ہے کچھ ایسا کہ ہمیں ڈپریشن میں بھی ہم چلے جاتے So ہیں. a lot of these medicines are sold at the psychiatrists, psychologists, therapists' offices, or hospitals, because this really helps with those patients. تو میں جس پوائنٹ پہ آ رہی تھی وہ یہ کہ جب میں عموماً اپنے کلائنٹس کو بھی تھراپیز دے رہی ہوتی ہوں تو میں ان کو یہ سمجھانے کی کوشش کرتی ہوں when they book their sessions کہ this is not a خرچہ. یہ جو آپ چارجز دیتے ہیں تھراپی کے لیے یہ کوئی خرچہ ایکسپینس نہیں ہے, یہ ایک انویسٹمنٹ ہے جو آپ اپنے آپ So پہ Dua, I کرتے ہیں. told you when یہ I بھی ایک investment started ہے. that this is actually a promise to myself to make affordable medicines for the Pakistani market. Do you know that 1 in 3 people are going to have hypertension by 2023? Oops. Do you know that diabetes is so prevalent in Pakistan? Yes, and all those And now hormonal that issues as well. in the West there's less, so stroke it was the 4th leading cause of death, okay, and disability. Now in the West it's less, but in Pakistan it's actually increasing. And people, they said فالج ہوا ہے, people don't know how serious فالج اچھا, is. فالج ہونے کے بعد یا کسی بھی بیماری کو ہونے کے بعد ہم جو اس کے علاج پہ لاکھوں خرچ کر رہے ہوتے ہیں, میری ابھی آف اسکرین بھی عظمت سے یہی بات ہو رہی تھی کہ کیوں نہ ہم اس بیماری کے آنے سے پہلے ہی اس کی پریونشن کر لیں. ہم اوور دا کاؤنٹر ہم جو اتنی ساری میڈیسنز رکھتے ہیں جو بیماری کے بعد ہم کھا رہے ہوتے ہیں, ہم کیوں نہیں یہ طاقت کی دوائیاں استعمال کرتے. اور مجھے لگتا ہے کہ پاکستان کو بھی ایسی ہی خواتین کی اور ایسے ہی لوگوں کی ضرورت ہے جو کہ لوگوں کی ایکچوئل نیڈز کے اوپر کام کریں. جب عظمت کی ہم لائف سٹوری سے کیا سیکھتے ہیں کہ جب ان کو زندگی میں پین ملا, درد ملا, تکلیف ملی تو وہ اس تکلیف کو لے کے بیٹھ نہیں گئیں یا انہوں نے اس سے چھٹکارا حاصل کرنے کے بعد اس کو بھول نہیں گئیں. انہوں نے پاکستانی مزید خواتین کے بارے میں سوچا کہ اگر میں اس تکلیف میں گئی ہوں, میرے پاس تو سپورٹ سسٹم تھا, میں باہر نکل آئی, مگر وہ خواتین جن کے پاس سپورٹ سسٹم نہیں ہے ان کے لیے میں کیا کر سکتی ہوں. ہاؤ کین آئی سرو مائی پیپل, ہاؤ کین آئی میک this world a better place. I think I'm proud of my all Pakistani women out there, and especially like those who are among you, Azmat. I'm proud of you. Thank you so much for giving me time. اور اپنے جرنی کے حساب سے مجھے بتائیں کہ جو وقت آپ نے دیکھا, جو سفر آپ نے گزارا, اس کے حساب سے کل کو ایک کامیاب پاکستانی عورت جو بننے والی ہے اس کو آج آپ کیا پیغام دیں گی؟ What message? Never lose hope. There's always a silver lining after every cloud. Okay, so for me, this is not the stroke of bad luck, it was a stroke of good luck. This is what I've come out of it. And I'm hoping to help others. Inshallah, you have a long way to do and go, and I'm proud of you. Thank you so much for giving me your time. میں تھوڑا سا ایموشنل بھی ہو رہی ہوں آج ان خواتین سے مل کے, اور مجھے لگ رہا ہے کہ شاید میں
دنیا میں اکیلی ایک عورت نہیں ہوں جو کہ اپنے خوابوں کو پورا کرنے کے لیے نکلی ہے. پاکستانی عورت بہت باہمت اور باعظمت عورت ہے. شکریہ. ملتے ہیں چھوٹی سی بریک کے بعد ایک اور سکسیسفل خاتون کے ساتھ. السلام علیکم جی، ویلکم بیک. میں آپ کو آج ملوا رہی ہوں پاکستان کی کامیاب خواتین سے، اور اب میں موجود ہوں سعیدہ لاغاری کے گھر پہ. سعیدہ لاغاری ایک کامیاب بزنس وومن ہیں. پاکستان بیوریج اینڈ بوٹلنگ انڈسٹری میں انہوں نے اپنا نام بہت روشن کیا. 2013 سے سکھر بوٹلنگ انڈسٹری بیوریجز انڈسٹری کی یہ ایم ڈی رہی ہیں. اس کے علاوہ کولنری ہیریٹیج پہ ان کو اتنا فخر ہے کہ انہوں نے پاکستان ہیریٹیج جو فوڈ ہے، کوزین ہے، اس کے اوپر ایک پوری کتاب لکھی جس کے ذریعے پاکستان کا نام پوری دنیا میں روشن کیا. السلام علیکم سعیدہ. ویلکم ٹو دا شو اینڈ تھینک یو سو مچ فار گیونگ می یور ٹائم. Thank you for having me. You're most welcome. سعیدہ، ابھی ہم آپ کے گھر آئے، جو کھانا ہمارے سامنے آیا اسی میں میں بہت ساری بیوٹی دیکھ رہی تھی. یہ جو لگاؤ ہے ٹورڈز فوڈ، ٹورڈز بیوریجز، ٹورڈ ہیریٹیج، یہ کہاں سے شروع ہوا؟ پہلے تو میں آپ کو یہ بتاؤں گی that actually all women take pride in serving good food in their homes. So that is a part of being a female, part of being a good housekeeper. My book, on the other hand, was written out of the love of my country, and it was actually to show Pakistan in a different light. It was actually to promote Pakistan, to promote tourism in Pakistan. It is not a cookbook, which a lot of people think it is. It actually is a food journey of Pakistan. It is showcasing Pakistan via food. Food has become very fashionable in the last few years. And honestly, we do have such a rich history and culture. And our food goes back to the Mughal era, so it's like a food story. When you open the book, you will see the Pakistan flag, the Pakistan national anthem. You will see all our national flowers, national foods. It really will take you through a journey of Pakistan. And it really now has become a pride and joy for me. بیوٹیفل بیوٹیفل. اچھا سعیدہ، بیوریجز کی جو انڈسٹری ہے اس میں کیسے آپ انٹر ہوئیں؟ کیا سوچا تھا؟ مطلب عموماً جو ہے پاکستانی خواتین کا اس طرف بالکل رجحان نہیں ہوتا، اور یہاں آ کے آپ کو اتنی سکسیس بھی ملی. There was this one time that my husband and his family who owned this plant were wanting to sell out. And when they were wanting to sell out, it took them about a year where they were not being able to find a buyer, and I said, I will buy the company. Wow. And in my last 9-year journey, I think that I have reached a stage where it is at par, if not better, than the rest of the plants in Pakistan, because just 2 weeks ago, my plant won the Best Plant of the Year award. Brilliant. So there was a lot of work in just not building the factory. There was a lot of work because we are manufacturers and do marketing and selling. So just did not build the plant. Also, today even, my franchise is the highest market share in Pakistan, which is 70% plus. I have worked all my life. First, I was running my father's factory for like 15 years. And that also was a tough one because it was drainage and water supply pipes. So did a lot of work. I was only about 18 or 20, and wow. Between going to college, coming back. And I have to say that for women to reach and have the confidence to do the work that they do, there has to be people who put a lot of confidence in you. One of the people who put a lot of confidence in me have to be my father and my grandmother. سعیدہ، مجھے یہ بتائیں کہ ایز اے وومن آپ کو کن مشکلات کا سامنا کرنا پڑا اس سارے جرنی میں؟ I, as a female, again, maybe God has been too kind to me.
but I have not felt any different from any man, ever. अच्छा सईदा, सबसे ज़्यादा इंस्पिरेशनल चीज़ जो आपने की एजुकेशन में, आपने बहुत सारा काम किया, मैं चाहती हूँ कि वो आप ख़ुद अपनी ज़ुबान से सबको बताएं. My journey with wanting to give back to my country, so it was not just via a food book, it was also via education. और फैक्ट्री तो मैंने 9 साल पहले ख़रीदी, लेकिन सबसे पहला स्कूल्स जो मैंने अडॉप्ट किए वो शिरीन जना में थे in 2008. And I cannot explain to you what pleasure it gives me कि हर साल 100 लड़के मैट्रिक करके निकलते हैं, 100 लड़कियां मैट्रिक करके निकलती हैं, तो यानी 200 फैमिलीज़ में कोई ना कोई एजुकेटेड बच्चा पहुंच रहा है. जो बच्चे मेरे पास हैं और जो जिस तबके से आते हैं, तो स्कूल बिल्कुल फ्री है. वो उनके फादर स्कूल के बाहर रेड़ी लगाते हैं, माली के बच्चे हैं, मज़दूर के बच्चे हैं. बहुत प्राइड से और ख़ुशी से, प्राइड का वर्ड नहीं यूज़ करना चाहिए, बहुत ख़ुशी से मैं ये कहूँगी कि जो मेरे स्कूल से बच्चे पास आउट होते हैं, वो एक्चुअली इस साल का जो रिज़ल्ट था वो 60% ए ग्रेड था, 10% ए स्टार थे, और अबाउट 40% बी थे, और ओनली अबाउट 20% सी थे. There were no failures. ज़बरदस्त. So ये करते करते, क्योंकि मेरी फैक्ट्री सखर में इस वक्त, सखर में एक ऑल गर्ल्स स्कूल है जहाँ पे भी 1000 गर्ल्स हैं, which is 100 from kindergarten to metric. The other school in Shireen Jana colony is also from kindergarten to metric. Finally, I have to say, Karachi has gone into the global books as the most giving city in the world. Wow. It is Karachi, and I'm proud to be living in Karachi. Born in Karachi and live in Karachi. What message do you want to give to ladies out there who want to, you know, be something in their lives, in their professions? I feel that if you can fulfill your natural responsibilities, be it men or women, and then you can rise above and do something more, then that's what is commendable, and that's what is we must applaud and we must respect. Beautiful. Thank you so much, Saida, for giving us your time. We've learned a lot from you, and I hope कि आप सब ने भी सईदा से और जितने भी मेहमानों से हम आज मिले बहुत कुछ सीखा होगा. हम ख़वातीन को अपने ख्वाब पूरे करने हैं, अपना और पाकिस्तान का नाम पूरी दुनिया में रोशन करना है, उन तमाम शख्सियात की तरह जिनसे हम आज मिले हैं. अब हम आपको एक डांस परफॉर्मेंस दिखा रहे हैं जिसमें बेटी की पैदाइश को सेलिब्रेट किया जा रहा है. गुड़िया रानी, बिटिया रानी, सोने रब की तू निशानी. गुड़िया रानी, बिटिया रानी, सोने रब की तू निशानी. खुशबू जाना रब की रहमत है.
Pakistan Pavilion was actually conceived, originally started off with the previous government. So Mr. Shahid Abdullah was asked to look at the project of Pakistan Pavilion that was to happen in Expo 2020. Pakistan Pavilion, our main goal was really, the government's idea was to enhance our tourism and also see that investment is brought into the country through that. The structure of the Pakistan Pavilion is really peculiar. I think that kind of based it on mountains. He was probably invited to Pakistan and all he saw were like peaks and like emerging. So there are these different things. And it's a whole labyrinth of moving through. And the journey that it took, the way I was looking at the inner journey was, how would a visitor who's entering the building and then exiting the building? In Nasarpur, we've got our tradition of Kashi Kari, the working with the tiles. So we had Sadia Salim, who's a ceramist and a designer, and she designed the ceiling, which was then actually produced in Nasarpur by Ghulam Haidar's team. You enter, and then we have a big sculpture done by a sculptor in Karachi, Fahim Rao, based on a motif of Mehergarh. I have Harappan pottery, which was made in Harappa by the craftsman who was trained by Dr. Mark Kanoya. And so these are replicas of the Harappan pottery that have been there. And from there, we actually move into a narrow corridor. It's like a long corridor, which is slowly going on like a ramp. And we've used Sheesh Mahal in the fort, and bit of inspiration from Surah Nur into talking about light. And I think I wanted to bring across also through the pavilion how the purity of Islam as a religion, and not what has been put across the negative connotations of as terrorists. So, and Nisar Malik has been filming for BBC and National Geographic, and he has done an extensive, fabulous immersive photography that people can't believe. Pakistanis can't believe, oh my God, this is Pakistan. It's a huge boat that I had it made. We had that boat actually made in Sakkar by master craftsmen. We've got this massive scale of landscape, and you really feel, Jab northern area, when you go to the north, you're reduced to a mere particle. You become so small, and that's when the creation takes over and you say, oh my God. And this is the Mohana boats. And we managed to find the master craftsman, and we pulled out archival photographs because there is no such boat existing anymore here. And this particular room has very high ceilings. This time it was textile. So against the wood, I've used textiles. And they weave pattu, which is very narrow with this warm cloth, which is from the wool of the sheep and goats there. And they spin the yarn themselves, and men work on small looms. And the women have very amazing costumes of the headdress that they wear with the cowrie shells. So for me, the highlight here is really the pink salt. So we've got the Kyoda mines, and in Punjab, there's this huge belt which has been there for eons of salt, which is so famous all over the world. But I think we need to really reclaim that. So he's managed to get a huge chunk of the rock salt. He's placed that, and this boy, Sadan Ahmed, and his team, and it's in a glass container. And people love to use the touchscreen table to send messages. Although we've got information there, they move that away and they all want to draw and send messages to Pakistan, and such wonderful drawings that they're doing. From here, then you move into yet another space, again inspired by a PM, his vision of the Billion Tree Project. And we're talking about sustainability here. So I was inspired to work here. We've got bamboos that are from here, which have been sort of cut at about 5 feet, but they're all sort of put together. So you've got a roof of that, and coming out from the bamboos are laser beams, which are like emerald green in color, and you've got dark green walls. And as you start moving around,
and you cut your hand to any of the beams, you'll hear the sound of birds. So it's really beautiful with a dark green sort of space. And you come down, all our traditional craftsmen from the north to the south making different crafts. And like ajrak makers or people who in the north who are working with stone, the schist carvers, chitarkari. And if you turn right, then there's a bazaar area where we are seeing that the crafts are for sale, which is very nicely done by Nahid Mashukullah. I have not designed. And if you turn left is dhaba, where we got our street food being served. Again, those areas are designed by Nahid Mashukullah. And so that's the journey that I have designed in the pavilion. This was a great opportunity that was given to me. It was a great honor as well to represent our country. And the message to our people here, Pakistanis and all, that please be proud of what we have. So it's time that we take on the role of being a leader and not start following, which is not ours. And look into our own, every corner has something beautiful to say. So I think that is what is my message, that please take ownership and be proud of being a Pakistani and everything that's surrounded. पाकिस्तान पेविलियन को सिल्वर अवार्ड मिला है और ये पूरा एक्सपो के हवाले से पाकिस्तान पेविलियन की जो अंदर की पूरी कहानी है और उसका थीम जिसको मैंने कहा है पाकिस्तान द हिडन ट्रेजर, उस पे हमको ये सिल्वर अवार्ड मिला है. जापान को गोल्ड मिला और तीसरे स्पेन को कॉपर मिला है. मेरे वास्ते तो ये एक बहुत ही फ़ख्र की बात है और पाकिस्तान के वास्ते भी पूरी दुनिया में एक बहुत ही एजाज़ मिला है. तो क्या कहूँ मैं, तो बिल्कुल ही अजीब एक कैफियत थी. जैसे पता चला 3 साल की मेरी मेहनत थी रात दिन की, और खाली मैं नहीं, मेरे साथ दस्तकार हैं, फिल्म मेकर्स हैं, आर्टिस्ट हैं, म्यूज़िशंस हैं, सब ने मिल के काम किया और सब अनथक काम करे हैं कोविड के दौरान. तो एक किस्म से आज आखिरी दिन है कि 6 महीने से एक सब खूबसूरत ये पूरी कहानी चल रही है और वो अब नहीं रहेगी. तो एक उसकी एक रिकग्निशन दुनिया भर में उस प्लेटफॉर्म पे मिली, मगर साथ साथ ये था कि ये चीज़ सब ख़त्म भी हो जाएगी, तो वो अलग एक उदासी सी भी है साथ में. मगर खुशी बेहद है क्योंकि पाकिस्तान का नाम मेरे ख्याल से हमने रोशन किया, और उसमें अगर मेरा हाथ और मेरे साथियों का हाथ था तो मेरे वास्ते बहुत फ़ख्र की बात है. अस्सलाम वालेकुम जी, वेलकम बैक. मेरे साथ मौजूद हैं आज के दिन ऐसी ख़वातीन जो बहुत ही मज़बूत हैं और हम सब के लिए इंस्पिरेशन भी हैं. अब मैं आपको मिलवाने वाली हूँ एक ऐसी ख़ातून से जिन्होंने वाटर एंड एनवायरमेंटल मैनेजमेंट पे मास्टर्स किया, यूके से बाहर से पढ़ कर आई और अब हिसार फाउंडेशन में अपनी खिदमात अंजाम दे रही हैं. बहुत बड़ी रिसर्चर भी हैं. मिलवाने वाली हूँ आपको फरीहा अकेली से. अस्सलाम वालेकुम फरीहा. वालेकुम अस्सलाम. आई एम गुड. आप कैसी हैं? बिल्कुल ठीक, अल्हम्दुलिल्लाह. अच्छा फरीहा, आज मैं ऐसी ख़वातीन से मिल रही हूँ जो कि अपनी ज़ात के अंदर एक पूरी दुनिया है, इतनी डिफरेंट चीज़ें जो शायद हम सोचते भी नहीं हैं जिनके बारे में, या हम ये सोचते हैं एज अ वुमेन हमारे इंटरेस्ट बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा एक्सपेंड हो गए हैं. हम बहुत डिफरेंट चीज़ों में हम लोगों ने कदम रखा है और अपना नाम बनाया है. फरीहा, आपकी तो रिसर्चेस को देख के मैं हैरान रह गई. मुझे बताएं आपने हिसार फाउंडेशन को कैसे ज्वाइन किया? So first of all, taking ahead with the theme of today's, which is breaking the bias, I just want to read International Women's Day की जो campaign की theme है. They are saying a world free of bias, stereotypes and discrimination. A world that is diverse, equitable and inclusive. A world where difference is valued and celebrated. So I think this is the thing that we have to take lead on. कि ये जो तासुब परस्ती, ये जो डिस्क्रिमिनेशन है बिटवीन द वुमेन, इसको ख़त्म करके बहुत आगे चलना चाहिए. दुनिया बहुत आगे चल गई है. And as you said, you're meeting different people in this show and also you'll be meeting different people. तो ख़वातीन ने बहुत तरक्की की है. There is lot to do और यहाँ पे गुंजाइश भी है काम करने की.
So I did my master's in water and environmental management from University of Bristol, UK. And then I interviewed Simi Kamal during my dissertation, which was on national water policy, and I was really inspired by the work Hisar Foundation is doing. Wow. So if I just take example of Simi Kamal, she's this woman who is taking lead in the water sector. उन्होंने प्रोजेक्ट्स पे काम करती हैं जहाँ पे ये डिफरेंट विलेजेस में वाटर प्रोजेक्ट, सोलर प्रोजेक्ट्स इंस्टॉल करके देती हैं. सो एक खातून भी अगर चाहे कुछ चेंज लाने के लिए तो बहुत कुछ ला सकती है. एंड ऑब्वियसली उसमें बहुत सी डिफ़िकल्टीज़ आती हैं, हिंड्रेंसेस आती हैं, बट आई थिंक वुमेन दे नो हाउ टू मेक देयर पाथ. उनको कैसे लेके आगे चलना चाहिए वो उनको पता है. बिल्कुल. इंटरेस्टिंगली सिंस मेरा बहुत सारा काम एनवायरनमेंट और क्लाइमेट चेंज पे है, तो आई वुड जस्ट लाइक टू शेयर समथिंग अबाउट दैट. अकॉर्डिंग टू जर्मन क्लाइमेट रिस्क इंडेक्स, पाकिस्तान जो है नंबर 5th पे आ गया है, जो कि बहुत वल्नरेबल है क्लाइमेट चेंज पे. और फिर अगर हम ग्रुप्स की बात करें तो जो ख़वातीन हैं वो सबसे ज़्यादा वल्नरेबल हैं टू क्लाइमेट चेंज. ठीक है. तो अब हम वो कैसे? पहली बात तो ये कि उसको समझना चाहिए कि व्हाट इज़ क्लाइमेट चेंज, हाउ इज़ इट हिटिंग अस. दैट्स द फर्स्ट थिंग. सो climate change is change in the weather patterns. So you're seeing this floods आ रहे हैं, बारिशें हो रही हैं मानसून के अलावा, winter rains हो रहे हैं सिंध में, heat waves आ रही हैं. Just in 2015 जो कराची में heat wave आई थी उसमें 1200 लोग गुजर गए थे. So 1200. So climate change is already hitting us. It's very important to talk about this issue, to aware people about it, how important it is to even understand it. जब हम समझेंगे तभी हम solution की तरफ जाएंगे. So it's more like COVID. I'll take an example because COVID is a recent thing. जब COVID यूरोप में आया, people were very chill. They were like, ये हमें तो hit नहीं कर रहा, हमारे पास COVID नहीं आएगा. But when it hit us, when people started dying out of COVID, people then realized. फिर लोग सीरियस हुए, फिर वैक्सीन ड्राइव्स चली, और फिर वैक्सीन्स की वजह से वी सेइंग कि अभी हर्ड इम्यूनिटी स्टार्ट हो गई है. Climate change is something similar. We need to take it very seriously. We need to understand that it is an emergency. उसी हिसाब से अगर हम एक्ट करेंगे तो ही हम कुछ कर पाएंगे. अभी ये जो लास्ट ईयर रेनफॉल की वजह से जो फ्लड्स आए थे, सबके घर डूब गए थे डिफेंस में और दूसरी जगहों पे, इसमें मोर देन 500 पीपल वर डिस्टर्ब्ड. ठीक है. जो 2010 से 2014 तक डिफरेंट ईयर्स में फ्लड्स आए हैं बारिशों की वजह से, उसमें कई लाख लोग जो हैं वो डिस्टर्ब हुए हैं. काफ़ी सारी जीडीपी पे फ़र्क आया है, कराची की जीडीपी गिर गई है. एंड देन जो हम ड्राउट्स देख रहे हैं, आपने थर का तो सुना ही होगा कि कहत साली हो रही है, लोगों के पास खाना नहीं है. दिस इज़ ऑल ड्यू टू क्लाइमेट चेंज. सो but unfortunately there is less awareness about climate change, so people are not able to understand. But it has already started hitting us. अब इसको हम दो तरीके से डील कर सकते हैं क्लाइमेट चेंज को. एक तो है मिटिगेशन मेजर्स और एक है अडाप्टेशन मेजर्स. ठीक है. नाउ व्हाट इज मिटिगेशन? मिटिगेशन इज इट्स द थिंग दैट वी डू टू रिड्यूस द इम्पैक्ट्स ऑफ क्लाइमेट चेंज. कि एटलीस्ट हम कुछ ऐसी चीज़ें करें जिससे हम उसके असरात को कम कर सकें. और अडाप्टेशन ये है कि हम खुद अडाप्ट होना शुरू हो जाएं. अब जैसे 50 डिग्री सेल्सियस इज़ अ रेयर फिनोमेना बट इट हैज़ स्टार्टेड हैपनिंग, तो एटलीस्ट हम उस टाइम पे बाहर तो ना जाएं. हम डबल ग्लेज ट्रिपल ग्लेज विंडोज़ यूज़ करें, हम बारिश के पानी को सेव करने की कोशिश करें. सो देर आर सो मैनी थिंग्स दैट अ नॉर्मल पब्लिक कैन डू. But on the very outset, I would congratulate Seema Tahir Khan for arranging such shows, for arranging such awareness campaigns, जहाँ पे नॉर्मल पब्लिक को सिखाया जाता है कि क्लाइमेट चेंज है क्या. बिल्कुल बिल्कुल ऐसा ही है. अच्छा, किसी भी ज़राई मुल्क के लिए एग्रीकल्चर बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट होता है. आप इस एग्रीकल्चर की अहमियत के लिए पाकिस्तान में इस वक्त जो है उसके बारे में क्या कहेंगी? अब इसी को मैं कनेक्ट करूँगी क्लाइमेट चेंज से कि अब बारिशें जो हैं आउट ऑफ पैटर्न हो रही हैं, तो जो हमारे क्रॉप्स पर्टिकुलर सीजनल क्रॉप्स जो हैं उनको बारिश इज़ अफेक्टिंग वेरी बैड. फिर टेम्परेचर इज़ अफेक्टिंग वेरी बैड. तो वी नीड टू डू मोर रिसर्च इन ऑर्डर टू अंडरस्टैंड द क्रॉपिंग पैटर्न्स ऑफ पाकिस्तान. और फिर हमें हाइब्रिड बीज की तरह जाना चाहिए जो कि ज़्यादा हायर टेम्परेचर्स में भी सर्वाइव कर सकें और यील्ड दे सकें. सो एवरीवेयर इन द वर्ल्ड people do research and they research based on the
circumstances. تو ہمیں بھی وہی چیز کرنی چاہیے. ابھی جیسے I've heard کہ cotton کا جو hybrid بیج ہے that is way better than the normal one because it is giving more yield اور اس میں آپ کو pesticides بھی یوز کرنے کی ضرورت نہیں ہوتی. تو ایز این ایگریکلچرل کنٹری جہاں پہ ہمارا ڈپینڈنس کمپلیٹلی آن ایگریکلچر ہے, جہاں پہ ڈراؤٹس ہو رہے ہیں, فلڈز آ رہے ہیں, وہاں پہ وی ہیو ٹو بی ویری کیئرفل. اینڈ دا وے وی آر یوزنگ واٹر از آلسو ویری امپورٹنٹ بیکاز ہمارے یہاں وہ کیا ہے کہ پانی مفت کو سمجھا جاتا ہے, اس لیے اس کو نو بڈی یوزز اٹ کنسیڈریبلی. اٹ از ویری امپورٹنٹ. بڑے بڑے گھروں میں گاڑیاں واش کی جاتی ہیں ویئر وی سے کہ ایوری بڈی از فیسنگ واٹر شارٹیجز. وہاں پہ گاڑیوں پہ پانی ضائع کیا جا رہا ہوتا ہے, لانس پہ پانی ضائع کیا جا رہا ہوتا ہے. دو دیر آر ویز آف ری یوٹیلائزنگ واٹر. تو وین وی آر ٹاکنگ اباؤٹ ایگریکلچرل کنٹری وی نیڈ ٹو سی کہ انڈسٹریز میں پانی ریسائیکل ہو, انڈسٹریز کا پانی ٹریٹ ہو, بیکاز ادروائز کیا ہوگا, وہ گندا پانی ول اینڈ اپ ٹو آر ایگریکلچرل پیٹرنس, کراپنگ پیٹرنس, جس سے وہ بہت زیادہ ڈسٹرپشن ہو جائے گی. اچھا فاریہ, ہم لوگ پانی کی قلت کے بارے میں بات کر رہے ہیں, ہم لوگ تقریباً وہیں پہ آ گئے ہیں. یہ جو گلوبل وارمنگ ہو رہی ہے, آپ لوگوں کو اویئرنیس اس وقت کیسے دیں گی, یہ کیسے بتائیں گی کہ پانی کی قلت آگے آنے والے وقت میں ہمارے لیے کتنا بڑا مسئلہ بننے والی ہے؟ So this is it, the whole point of talking today is it کہ people should understand کہ already ہم اس words پہ آ گئے ہیں جہاں پہ پانی کی قلت is hitting everyone. You talk about the biggest towns of Sindh, you talk about the biggest towns of Punjab, لوگوں کے پاس پانی نہیں ہے. People are using tankers to get that water. There is all this water mafia. تو لوگوں کو سمجھانا چاہیے کہ ایٹ لیسٹ پانی کو کنسیڈریبلی یوز کیا جائے. We waste water like anything. ہمارے جو گراؤنڈ واٹر کے ذرائع ہیں وہ بھی ختم ہونا شروع ہو گئے ہیں. بالکل. بٹ جو ہماری نارمل پبلک ہے ان تک یہ میسج شاید نہیں پہنچا پا رہے. But I think thanks to these programs we are able to transfer these messages to the normal public so that they could understand how emerging this situation is and how important it is to save water. اب there are small examples جو کہ normal public اپنے گھر میں کر سکتی ہے. اے سی ہر کسی کے گھر میں چلتا ہے یا موسٹلی لوگوں کے گھر میں چل سکتا ہے, ہم اس کا پانی سیو کر سکتے ہیں, وہ ہم پلانٹس میں دے سکتے ہیں. دین اگین جو ہم لانڈری کرتے ہیں یا کپڑے جو واش کرتے ہیں اس میں سے بہت زیادہ پانی نکلتا ہے جو کہ ہم موپنگ, فلور واشنگ, فلشنگ اس سب کے لیے یوز کر سکتے ہیں. تو اس کے لیے ہمیں کچھ زیادہ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. بہت ہی مائکرو لیول پہ ہم چیزیں انڈرسٹینڈ کر سکتے ہیں, پانی سیو کرنا شروع. ایون ہم مسجد کی بات کرتے ہیں, سنس وی آر این اسلامک کنٹری, تو دیر از مسجد آن ایوری ادر اسٹریٹ. تو اس میں سے کتنا پانی ہم مسجد میں جو پانی یوز ہوتا ہے وہ تو وضو کے لیے ہوتا ہے. اب وضو کا پانی از ایز گڈ ایز اے نارمل واٹر, بٹ وی جسٹ نیڈ ٹو ریسائیکل دیٹ. اٹس جسٹ لائک اے وے آؤٹ جہاں پہ ہم لوگوں کو وے آؤٹ دکھائیں کہ وہ کیسے پانی کو ری یوز کر سکتے ہیں. میں ہوں دعا ملک اور آج ہم سیلیبریٹ کر رہے ہیں پاکستان کی ان تمام خواتین کو جنہوں نے اپنے ہنر کے ذریعے اپنی اپنی فیلڈ میں ایک بہت ہی نام اپنا روشن کیا اور ایک اچھی بڑی پوزیشن پہ جا کے اپنی محنت کے ذریعے وہ پہنچی اور ایسی جگہوں پہ آج بیٹھی ہیں جہاں پہ ان کے جانے سے پہلے صرف مرد ہوا کرتے تھے. تو یہ بہت بڑا ایک چینج معاشرے میں لے کر آئی ہیں, بہت بڑا ایک چینج ہمارے ملک میں لے کر آئی ہیں. ہمارے ملک کا نام انہوں نے بہت روشن کیا. میرے پاس آج ان ساری خواتین میں, کیونکہ لسٹ بہت لمبی اور بہت بڑی ہے, تھوڑی سی خواتین کا نام آج میرے پاس موجود ہے. میں چاہتی ہوں کہ میں آپ لوگوں کو ان سب خواتین کی تصویریں بھی دکھاؤں اور ساتھ ساتھ میں ان کے نام اور ان کی ڈیزگنیشنز بھی آپ لوگوں کو بتاتی رہوں گی کہ کن کن فیلڈز میں انہوں نے اپنا نام روشن کیا ہے, تاکہ میں اور آپ بھی ان سے انسپریشن حاصل کر سکیں. شمشاد اختر اسٹیٹ بینک کی پہلی خاتون گورنر رہ چکی ہیں. سیما کامل مشہور بینکار. ایگزیکٹو ڈائریکٹر جنا ہسپتال سیمی جمالی. اس کے علاوہ ہمدرد یونیورسٹی کی چانسلر سعیدہ راشد. گرینوچ یونیورسٹی کی وائس چانسلر سیما مغل صاحبہ. زیبس کی وائس چانسلر شہناز وزیر علی. سپریم کورٹ کی پہلی خاتون جج محترمہ عائشہ ملک, جن کی نیوز ابھی پچھلے ہی دنوں ہم لوگوں نے سنی تھی اور عائشہ ملک کے اوپر مجھے بہت زیادہ پراؤڈ فیل ہوا. ناصرہ خاتون
پہلی دفعہ ایک خاتون وائس چانسلر بنی ہیں کراچی یونیورسٹی کی. یہ بہت ہی بڑی بات ہے. آئی فیل پراؤڈ آف آل آف یو وومن آؤٹ دیر. نیوز چینل کی پہلی خاتون سی ای او سیما طاہر خان, جن کی وجہ سے پورا TV1 چل رہا ہے. TV1 نیوز چینل بھی, انٹرٹینمنٹ چینل بھی چل رہا ہے. ہم چینل کی چیئرمین پرسن سلطانہ صدیقی صاحبہ. گورنمنٹ آف پاکستان کی طرف سے ایک بہت بڑا پروگرام ہے, احساس پروگرام, جس سے میں بھی واقف ہوں اور یقینی طور پہ آپ بھی واقف ہوں گے. اس کو ہیڈ کر رہی ہیں ایک خاتون پاکستانی ثانیہ نشتر. وزیر صحت پنجاب یاسمین راشد. I am proud of all of these women, پاکستانی women out there جو کہ اپنی اپنی فیلڈ میں اپنا نام بہت روشن کر چکی ہیں. اور بات ہو رہی تھی واٹر اینڈ انوائرمنٹل چینج کے اوپر. میرے ساتھ میری مہمان فریحہ موجود ہیں ابھی تک, اور ہم لوگ باتیں کر رہے تھے, گفتگو ہو رہی تھی. ایک پروجیکٹ ہمارے پاس موجود ہے جس کی کچھ کلپس ہیں جو میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتی ہوں, آپ کو دکھانا چاہتی ہوں, جو کہ بہت جلد آنے والا ہے آپ لوگوں کی اسکرینس پہ. آئیے مل کے دیکھتے ہیں. گلوبل وارمنگ ایک حقیقت ہے جس کی وجہ سے ہمارا ملک بری طرح متاثر ہو رہا ہے, یہ سب ہم جانتے ہیں. اس کی مثال یہاں آنے والے سیلاب, گلیشیئر پگھلنے سے بننے والی عطابات جیسی جھیلیں, خشک سالی اور فصلوں میں پیداوار کی کمی ہے. میں نے ان سولوشنز میں جدید اور قدیم کامیاب سسٹمز اور ٹیکنیکس کے حوالے دیے ہیں جو ترقی یافتہ ممالک میں پریکٹس کیے جا رہے ہیں. جب خشک سالی ہوگی اور گنے کے کھیتوں کو پانی نہیں مل سکے گا اور انسان دریاؤں پہ بھی ڈپینڈ نہیں کر سکے گا تو گنے کی کاشت نہیں ہو پائے گی. اور پھر کیا ہوگا؟ جب مشینوں میں سوکھا گنا ڈالیں گے تو رس کے بجائے اس میں سے خاک اڑے گی. میرے ساتھ موجود ہیں بہت ہی انٹرسٹنگ پرسنالٹی سارہ طاہر, جو کہ بہت ہی چھوٹی عمر میں ہیڈ کر رہی ہیں ایک ریڈیو چینل کو, اور ریڈیو چینل کے ساتھ ساتھ یہ وائلڈ لائف کے لیے بہت زیادہ کام کر رہی ہیں. کتنی ڈفرینٹ ہے نا دونوں فیلڈز, مگر یہی تو بات ہے, ان کی خصوصیت ہے پرسنالٹی کی. ہم لوگ نے جب ریڈیو سٹارٹ کیا تھا تو ایک ذرا انگلش میڈیم چینل تھا اور ایک ہمارا چینل تھا, تو سب لوگ ہمیں کمپیئر کرتے تھے, مگر ہمارا جو پلان تھا وہ یہ تھا کہ دیکھیں ہم پل کے اس پار اور اس پار دونوں کو انٹرٹین کریں گے, اس لیے کہ سب پاکستانی ہیں, سب سے امپورٹنٹ چیز پاکستان ہے, اور ہم نے آئیڈینٹی بلڈ کرنی ہے, ہم نے اپنا میوزک, اپنے سیلیبریٹیز, اپنے سٹارز کو آگے بڑھانا ہے, ہم نے پاکستانیت اور ہماری جو ٹریڈیشنز ہیں ان کو آگے بڑھانا ہے. ہم نے اردو میوزک بھی پلے کیے ہے, ہم نے سارے سٹارز کے ساتھ بھی کام کیا ہے, ہم نے بہت سارے کازز کو بھی سپورٹ کیا ہے, ہم کرتے رہتے ہیں. سو اٹس ایکسٹریملی انٹرسٹنگ and wonderful in fact. I'm a founding board member. جب شرمین عبید چنوئے نے کال دی تھی کہ ان کو ایک جنریشنل, ان کو ایک اینٹی کریٹ کرنی ہے, آرگنائزیشن کریٹ کرنی ہے, وی ہیڈ نو آئیڈیا کہ اتنی بڑی چیز بن جائے گی. ہم لوگوں کا تو آئیڈیا تھا کہ دیکھیں پارٹیشن جنریشن جو ہے, جو ہمارے نانا دادا ان کی جنریشن ہے, دے آر گوئنگ, تو ان کے جانے سے پہلے ہم ان کی ساری کہانیاں پکڑ لیں پارٹیشن کے بارے میں. انڈیا سے پاکستان جب آئے تھے تو ان کو پاکستان کیسا ملا, ان کو انڈیا کیسا تھا, ان کا ٹریول کیسا تھا, ان کی ایکسپیرینسز کیا تھے, ٹو لرن مور اباؤٹ آ ہسٹری اینڈ آ کلچر. تو اس سے شروع ہوا, اینڈ اب ہم لوگ ماشاء اللہ سے کمیونٹی آؤٹ ریچ کرتے ہیں, ہم لوگ اسکولز میں ایجوکیشن کرتے ہیں, ہم لوگ پروگرامز کرتے ہیں, ہم لوگ ایونٹس کرتے ہیں, اینڈ ہم نے ایک برتھ آف پاکستان کیا ہے وچ از ہسٹوریکل میوزیم کائنڈ آف انسٹالیشن. وی ہیو ڈن شناخت فیسٹیول, ہم نے بہت ساری چیزیں ایسی کی ہیں, اور اورل ابھی تک ہم لوگ اورل ہسٹری ریکارڈ کر کر اسٹور کرتے ہیں, آرکائیو کرتے ہیں. So here I have the beautiful lady with me. She's traveled more than 50 countries. She is the chairperson of Hisar Foundation and she have worked a lot for water in Pakistan. I welcome Simi Kamal Sahiba. جب کام شروع کیا تھا تو اس وقت ہم لوگ جب ہندوستان پاکستان کی جنگ ہوئی تھی جی, اس وقت مجھے یاد ہے کہ اس وقت سے ہم لوگوں نے رضاکارانہ کام کرنے کو سیکھا. تو اس وقت ہم اپنے فوجی بھائیوں کے لیے بیٹھ کے چیزیں بنا رہے ہوتے تھے, پھر جو وہ پرزنرز آف وار تھے سارے کیمپس میں, ان کے لیے ہم ریڈ کراس کے ذریعے پتہ نہیں کیا کیا بھیجتے تھے. تو اس وقت سے ہی یہ کیڑا لگ گیا ہے کہ اچھے کام کرنے ہیں, کمانا بھی ہے, لیکن اس سے جو کما رہے ہیں اس سے بہت کچھ معاشرے کو واپس بھی دے.
اور رضاکارانہ کام جو ہے وہ تو بس اب گھٹی میں پڑ گیا, آپ کیا کہہ سکتے ہیں. میں نے 2 کمپنیاں بھی بنائیں, بہت سارے نیٹ ورکس بنائے, انٹرنیشنل کام بہت کیا, گلوبل تنظیموں کے اوپر بھی کام کیا, اور ساتھ ساتھ سب رضاکارانہ کام بھی چلتے رہے. تو آپ نے مجھے واٹر لیڈی کا خطاب دیا ہے, وہ اس لیے ہے کہ پانی کے شعبے میں بہت کم خواتین نظر آتی ہیں, ابھی بھی بہت کم نظر آتی ہیں. اور جس زمانے میں نے اس میں کام شروع کیا تھا اس وقت تو خواتین بالکل ناپید تھیں. لوگوں کے ذہن میں یہ تھا کہ پانی کا جو کام ہے وہ پاکستان کے کوئی 10 انجینئر ہیں, ان کو فیصلہ کرنا ہے کہ پانی کا کیا ہونا, اور باقی سب چپ کر کے بیٹھے رہیں. تو اور ان کا بھی یہ خیال تھا کہ بس بڑی بڑی چیزیں بنانی ہیں. تو اس وقت جب میں نے کام شروع کیا, میں ایک جغرافیہ دان ہوں, اور پھر میں نے جب پانی کے سیکٹر میں کام شروع کیا تو بالکل خواتین نظر نہیں آتی تھیں, پاکستان میں بھی نہیں اور جگہوں پہ بھی نہیں. تو گلوبل واٹر پارٹنرشپ ایک بہت بڑی تنظیم ہے جس کی فاؤنڈرز میں گورنمنٹ آف پاکستان بھی شامل ہے, اور یہ سویڈن میں ہے, اور یہ پوری دنیا میں کام کرتی ہے. تو ان کے ایک ساؤتھ ایشیا میں بھی ایک گروپ تھا. تو جب میں پہلے اس پہ میں نے کام شروع کیا تو میں واحد خاتون تھی, اور اس کے علاوہ سارے مرد تھے, اور وہ مجھ سے 20-25 سال بڑے تھے سب کے سب. تو وہاں پہ میں نے بہت کچھ سیکھا کہ کس طرح سے اپنی بات منوانی ہے, کس طرح سے جو وہ مسئلے جو خواتین اور پانی کے متعلق ہیں ان کو کیسے ٹیبل پہ لے کر آنا ہے. اور یہ سٹرگل تو آج بھی ہے کہ خواتین کو جہاں پہ فیصلے ہوتے ہیں وہاں پہ کیسے لایا جائے. اب اپنے ملک کی طرف آ جائیے, یہاں پہ اب پاکستان کی واٹر پالیسی بن چکی ہے جس میں جو وہ پورا ایک اس کا ایک عمل رہا جس میں لوگوں سے مشورہ بھی کیا گیا. اس میں کہیں اکا دکا خواتین نظر آتی تھی, 1-2 جگہ تو میں خود ہی وداؤٹ انویٹیشن پہنچ گئی تھی. ٹھیک ہے, یہ اس وقت ہے کہ جب مجھے انٹرنیشنل ایوارڈ مل چکے ہیں پانی کے اوپر, لیکن اپنے ملک میں کوئی گھس نہیں ڈالتا. آج بھی میرا خیال ہے ہم سب کا یہ ایکسپیرینس رہا ہے کہ ہم لوگ اپنے اداروں کے ٹاپ پہ, ہم نے ادارے بنائے ہیں اور اتنا کچھ کیا ہے, لیکن بات وہاں پہ ہوتی ہے کہ جب 4 مرد بیٹھتے ہیں تو وہ یہی سوچتے ہیں کہ بس ٹھیک ہے ان کی بات سن لیں لیکن ان کو کیا پتا. ٹھیک ہے, یہ ہوتا ہے. اور ابھی بھی میرا خیال ہے کہ پاکستان میں بہت سارے لوگ ہیں جو میرے اگر کریڈنشلز دیکھیں تو میرے شاید کریڈنشلز اگر ان سے زیادہ نہیں ہیں تو برابر تو ہوں گے, لیکن بات یہ ہے کہ یہ تو خاتون ہیں, چلو تھوڑا بہت انہیں پتہ ہوگا. لیکن یہ کہ جب ہم اتنے بڑے بڑے فیصلے کر رہے ہیں اس میں کیا ضرورت ہے. ٹھیک ہے, ان سے کہیں گے پالیسی کا کچھ حصہ لکھ دیں, لکھتی اچھی ہے, لیکن میں یہ نہیں مانتی کہ اگر مرد چاہیں گے تبھی ہوگا. عورتوں کو خود آگے آنا چاہیے, لڑکیوں کو خود آگے آنا چاہیے, اور خود اپنا لوہا منوائیں اور خود اپنے کام سے اپنا جو کہتے ہیں نا اپنی طاقت دکھائیں, اپنے کام کو اپنی طاقت بنائیں. میں یہ کہوں گی کہ یہ جو صدی ہے یہ عورتوں کی صدی ہے, اور اس کو ہم سب کو سمجھ لینا چاہیے. اس لیے کہ جو ماحولیات میں تبدیلی ہو رہی ہے, جو موسمی تبدیلی آ رہی ہے, اس سے گزرنے اور اس سے سمجھ لیجئے اس کو اپنے ساتھ رکھ کے جینے کا جو سبق ہے وہ عورتوں کو آتا ہے. زندگی گزارنے کا جو راز ہے وہ عورتوں کے پاس ہے, اور میرا خیال ہے کہ ان تبدیلیوں کے ساتھ ان کی یہ ساری جو ان کے سکلز ہیں وہ سب سامنے آئیں گی. اور اس کے ساتھ ساتھ ہمارے پاس موجود ہے ایک بہت ہی انٹرسٹنگ پرسنالٹی, کیونکہ یہ ڈرماٹولوجسٹ ہیں جس کی ہم سب کو بہت ضرورت پڑتی ہے, اور ساتھ ساتھ MPA بھی ہیں. سیما ضیاء صاحبہ. خواتین یا لڑکیوں کو نا بچپن سے ہی ہماری جو تربیت ہوتی ہے نا ملٹی ٹاسک کرنا ہوتا ہے. بچیوں کو شروع سے چیلنج کیا جاتا ہے, وی آر چیلنجڈ, ہمیں کمپیٹ کرنا ہے پڑھائی میں مگر ہمیں امی کے ساتھ ہاتھ بھی بٹانا ہے, ہم نے کوکنگ بھی کرنی ہے, ہم نے تو آئی تھنک وی اور پروبیبلی خواتین کو ملٹی ٹاسک کرنے کی اللہ نے ایک خود صلاحیت دی. میں نے دیکھا ہے کہ اور کچھ یہ نہیں کہتی, کچھ مرد حضرات بھی میں نے دیکھا ہے جو بہت زبردست ملٹی ٹاسک کرتے ہیں. میرے ساتھ کتنے سارے ایسے مرد ہیں جو اپنے زبردست کاروبار سنبھالتے ہیں, ساتھ میں وہ سوشل ورک کرتے ہیں, اس کے ساتھ وہ اپنے گھر والوں کو فیملی کو ٹائم دیتے ہیں. مگر زیادہ تر میں نے عورتوں میں یہ کوالٹی دیکھی ہے کہ وہ بیک وقت کام بھی کر رہی ہوتی ہیں, ادھر سے بچے کی بھی فکر ہوتی ہے, ساتھ میں گھر میں فون کر کے کھانے کا بھی بتا رہی ہوتی ہیں. 52% خواتین ہیں اور ماشاءاللہ بڑی ڈائنامک اور انٹیلیجنٹ خواتین ہیں. ہماری بچیاں جو ہیں میں جن کو دیکھتی ہوں, میں جو ینگر جنریشن کو دیکھتی ہوں, میں تو ہر بچی سے اتنا امپریس ہو جاتی ہوں جب میں اس سے بات کرتی ہوں. اس کا جو مائنڈ ہے, اس کی جو ویژن ہے, وہ آگے جو کرنا چاہتی ہے, اور یہ کریڈٹ ماں باپ اس جنریشن کو جاتا ہے کہ انہوں نے بیٹا اور بیٹی کو ایک ساتھ یکساں لیا اور ان کو فلرش ہونے دیا. میرا خیال میں اب ہمیں بچوں بیٹے بیٹی کو اس طرح کرنا ہوگا کہ تم دونوں نے مل کے کریں. تمہارا اگر وہ تھکی ہوئی ہے تو تم بھی کچن میں جا سکتے ہو, تم بھی بنا سکتے ہو. آپ لوگوں کی جو نئی جنریشن ہے, آپ لوگ اس وقت کی ضرورت کو سمجھیں. ہم جاتے ہیں ایک چھوٹی سی بریک پہ, واپس آ کے میں آپ کو نئے مہمان سے ملواتی ہوں.
कॉर्पोरेट कम्युनिकेशंस की हेड हैं और अपनी फील्ड में बड़ी एक्सपर्टीज़ रखती हैं। अस्सलाम वालेकुम सानिया सतार, कैसी हैं आप? बिल्कुल ठीक है। थैंक यू सो मच फॉर कमिंग। थैंक यू फॉर हैविंग। मुझे ये बताएं सानिया कि आज हम ख़वातीन को सेलिब्रेट कर रहे हैं, इनके बारे में बात कर रहे हैं, इनकी अचीवमेंट्स के बारे में बात कर रहे हैं, तो सबसे पहला सवाल जो हमारे जहन में आता है वो ये होता है कि क्या एक औरत को किसी सपोर्ट सिस्टम की ज़रूरत होती है? क्या आपकी ज़िंदगी में कोई सपोर्ट सिस्टम था या आपको लगता है कि सपोर्ट सिस्टम इंसान खुद ही अपना होता है? आई थिंक दोनों चीज़ें होती हैं, आपको अपना सपोर्ट सिस्टम भी बनना होता है, लेकिन फॉर विमेन आई थिंक फॉर एवरीबडी बहुत ज़रूरी है सपोर्ट सिस्टम। मैं जहाँ पे हूँ यहाँ पे मैं नहीं हो सकती थी अगर मेरे पास सपोर्ट सिस्टम नहीं होता। एंड बाय दैट आई मीन औरतें एंड मर्द इन माई लाइफ, माई हस्बैंड, माई फादर, माई मदर इन लॉ, माई सिस्टर्स इन लॉ, वेरी इंपॉर्टेंट टू हैव दैट बिकॉज अदरवाइज यू कांट गेट टू वेयर यू आर। बिल्कुल। सानिया मुझे बताएं कि एज अ वुमेन जब काम पे उतरती हैं, अपने ऑफिस में जाती हैं, कभी कोई मुश्किलात का सामना किया है और अगर किया भी है तो उनको ओवरकम कैसे किया है? देखिए मुश्किलात तो आई थिंक ज़िंदगी में जनरली आती हैं, कॉर्पोरेट वर्ल्ड में एंड फॉर अ वुमन हु इज़ वर्किंग आती हैं मुश्किलात। प्री कंसीव नोशंस होते हैं लोगों की। हाँ, ये क्या होते हैं ज़रा इनके बारे में बताइए। ये एक इट्स अ माइंडसेट जो हमारी होती है, एक प्री कंसीव्ड इन आवर माइंड्स के औरतें सिर्फ एक स्पेसिफिक रोल कर सकती हैं। जैसे आप देखेंगे कि बाज़ दफ़ा लोग कहते हैं कि औरतें ज़्यादा HR में होती हैं, फाइनेंस में कम होती हैं, सेल्स में कम होती हैं। ये हमने इस बायस को भी ब्रेक करना है, राइट? बिकॉज ये अगर मैं फॉर एग्जांपल इफ़ यू अलाउ मी, मैं अपनी कंपनी की बात करूँ, बिल्कुल ज़रूर। हम बेचते हैं ऑल्पर्स दूध एंड सो वे आर डेयरी कंपनी, राइट? हमारी फार्मर्स ही हमारी इंफ्रास्ट्रक्चर है। बिल्कुल। अब इसमें हम विमेन को बहुत ज़्यादा एम्पावरमेंट देते हैं। ठीक है, हमारे बहुत सारे ऐसे प्रोजेक्ट्स रन हो रहे होते हैं जिसमें हम विमेन फार्मर्स को, अभी एट दिस पॉइंट वी हैव 8,000 विमेन फार्मर्स हु वी हैव एम्पावर्ड ओवर द लास्ट फ्यू इयर्स। सो ये देखें आप, बिल्कुल बेस लेवल पे ज़रूरी है। ये औरतें काम कर रही हैं एट नॉन कॉर्पोरेट ऑफिसेज, दे आर वर्किंग रियली एट द ग्राउंड लेवल एंड दिस इज़ व्हाट वी सी। Women can do everything, anything they put their mind to. So we must remove these preconceived notions that people have. अच्छा मुझे बताइए कि आप एक एक इंडस्ट्री में काम कर रही हैं, आपका बड़ा एक्सपीरियंस है, अभी तक जो आपने सीखा उसमें आप क्या कहेंगी कि ऐसा सिस्टम कैसे हम क्रिएट कर सकते हैं कि ख़वातीन को वो मुश्किलात ना पेश आएँ जो आज से पहले उनको आती रही हैं? सिस्टम कैसे क्रिएट किया जाए? Having the right conversations. I think ओपन ऑनेस्ट कॉन्वर्सेशंस बहुत ज़रूरी है। एडवर्सिटी का सामना करना बहुत ज़रूरी है। अपने आप को अकाउंटेबल भी होल्ड करना बहुत ज़रूरी है फॉर विमेन। एंड वो एक कल्चर हमने एम्बेड करना है विद इन ऑर्गेनाइजेशंस और हमारे मुल्क में भी एक कल्चर इम्ब्यू करना है ताकि ये चीज़ें आगे जाके ना हो। बट इट्स वेरी इंपॉर्टेंट टू हैव द राइट कॉन्वर्सेशंस। आई थिंक दैट्स द फर्स्ट एंड मोस्ट फॉरमोस्ट थिंग। सही सही। अच्छा, जो लड़कियां अब इंडस्ट्री में आना चाहती हैं, अब पहली दफ़ा घरों से निकल रही हैं, उनको बड़े एक बेसिक लेवल पे, एक इमोशनल लेवल पे क्या मैसेज देंगी? बी स्ट्रॉन्ग, होल्ड योर सेल्फ अकाउंटेबल, यू विल फेस एडवर्सिटी, यू विल फेस प्रॉब्लम्स, बट बी अ सेल्फ स्टार्टर एंड डू व्हाट यू बिलीव इन। सही है, सही है। अच्छा, why do I see you're getting emotional yourself? No, I'm not. I don't think I have the breathing room to get emotional in my life. तो मुझे बताएं कि जितना बड़ा आपका एक्सपीरियंस रहा, जिस वक्त से आपने शुरू किया, उस वक्त से आज के दौर तक आपको कोई चेंज नज़र आता है टूवर्ड्स वुमेन के, औरतों की तरफ? लोग अब किस निगाह से देखते हैं, लोग अब किस निगाह से परखते हैं और पहले क्या सिस्टम हुआ करते थे? चेंज तो बहुत आया है। क्या है? एक माइंडसेट अलग था, अब माइंडसेट ज़रा ब्रॉडन होने लगा है। लोगों की सोच ज़रा बढ़ने लगी है इन टर्म्स ऑफ अगेन वही प्री कंसीव नोशंस थोड़े से चेंज हो रहे हैं कि विमेन शुड और शुड नॉट बी अलाउड इन द वर्क फोर्स। वो पहले ज़रा सा आई थिंक ज़्यादा होता था, अब कम हो गया है। अब एजुकेशन बढ़ गया है, अब मीडिया बढ़ गया है, वी हैव एक्सेस टू सो मच मोर, पीपल जनरली हैव एक्सेस, आवर चिल्ड्रन हैव एक्सेस टू सो मच मोर इन्फॉर्मेशन। चेंज तो ऑब्वियसली आया है, सबकी ज़िंदगियों में आया है। बट आई थिंक ये एक जो कॉन्वर्सेशन स्टार्ट होती हैं, इनको हमने बहुत ज़रूरी है कंटिन्यू करना।
ٹھیک ہے. That is, I think, the most important thing that we need to do. صحیح ہے صحیح ہے. اچھا ثانیہ, یہ جو جینڈر گیپ آتا ہے ہمارے کام کی جگہوں پہ, ورک پلیسز کے اوپر, اس پہ آپ کیسے لوگوں کو بتائیں گی کہ اس کو کیسے ختم کیا جا سکتا ہے؟ وہی بات ہوتی ہے, اگین آئی ول ریپیٹ مائی سیلف, ایک پری کنسیو نوشن ہوتی ہے کہ سرٹن فنکشنز میں زیادہ عورتیں ہیں یا کم عورتیں ہوتی ہیں. ہر آرگنائزیشن کو ایک کلچر ڈیولپ کرنا ہوتا ہے. سو فار اینی تھنگ ٹو پرمیٹ ود ان این آرگنائزیشن اور ایون ان اے کنٹری, it needs to have an actionable agenda and it needs to have force. Otherwise, diversity or anything else is a buzzword, right? We're not talking about a buzzword here. We're talking about really taking it to the next level. It is not even just about women or minorities. It is about a culture, a mindset, a thinking. This is what we need to change. اور بہت ہی بیسک لیول سے چینج کرنے کی بیسک لیول پہ چینج کرنا ہے. Not even just in organizations, as a country, as a whole, we need to change that thinking. اچھا مجھے یہ بتائیں کہ آج کے دن جب ہم خواتین کو سیلیبریٹ کر رہے ہیں, کیا میسج دینا چاہیں گی؟ اینی تھنگ اسپیشل دیٹ یو وانٹ ٹو سے ٹو دی گرلز آؤٹ دیئر ہو آر واچنگ یو؟ I think I would just like to say, always be a self-starter. Listen to your heart, stay humble, and really just pave the way for yourself and be okay with what the world brings to you, or be able to stand strong. Yes, thank you so much Sania, thank you so much for giving me your time. And اب ہم اس جگہ پہ اپنے شو کو کلوز کر رہے ہیں. مجھے امید ہے کہ آپ لوگوں کا دن ہمارے ساتھ آج بہت اچھا گزرا ہوگا. جتنی خواتین سے میں نے آپ کو آج ملوایا, آپ سب نے میرے ساتھ ان سے بہت کچھ سیکھا ہوگا اور کہیں نہ کہیں کسی نہ کسی لیول پہ اپنی زندگیوں میں چینج لے کر آئے ہوں گے. میں پھر سے خراج تحسین پیش کرتی ہوں پاکستان کی ان تمام خواتین کو جنہوں نے اپنے اپنے شعبوں میں کہیں نہ کہیں جا کے بہت ہی بہترین طریقے سے اپنا اور اپنے ملک کا نام روشن کیا. تھینک یو سو مچ. گڈ بائے.